جی دوستو السلام علیکم، میں آپ کا دوست آپ کا سعید محمد ذوالقرنین آپ دوستوں کے ساتھ ثاقب شہزاد بھائی کی چھت پہ لائیو ہوں، جو کہ کراچی ڈیفینس فیس ٹو میں ہے اور ماشاءاللہ آپ کو شوق کروا رہے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی زبردست چھت سے، اور جو کہ یہ کہ شاگرد ہیں استاد مصطفیٰ اڈے والے کے، ٹھیک ہے جی، اور ماشاءاللہ بہت ہی زبردست چھت ہے، بہت ہی اچھا شوق ہے، ایک اور مزید انہوں نے چھت بنائی بھی ہے، اس کی بھی اوپننگ کی تھی کامران بھائی نے، تو یہ چھت کی لوکیشن ماشاءاللہ آپ دیکھیے گا بہت زبردست، بیٹھنے کی جگہ بھی اور مکمل، اور کامران بھائی بیٹھے ہوئے شوق کر رہے ہیں کبوتروں کا، وہ بھی ابھی لائیو آتے ہیں آپ دوستوں کے ساتھ، تو میں نے سوچا تھا میں بناتا ہوں دکھاتا ہوں آپ تمام دوستوں کو، ماشاءاللہ بہت زبردست، میں پرندے آپ دوستوں کو شو کرواتا ہوں، ٹھیک ہے جی، یہ بریڈر کبوتر ہے، ماشاءاللہ ثاقب شہزاد بھائی کے کبوتر ہیں ماشاءاللہ بہت زبردست، کراچی میں آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں، اور تمام دوستوں سے امید ہے کہ وہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، کمنٹس بھی کریں گے، لائک بھی کریں گے، کیونکہ پرندے ماشاءاللہ بہت لاجواب آپ دوستوں کو کراچی سے اتنی دور سے شوق کروائے جا رہے ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ بہت ہی لاجواب کبوتر، اور یہ برقرار والے راستے کبوتر جی، وہ نکالے باہر میں دکھا دیتے ہیں، ماشاء اللہ بہت زبردست پرندے ہیں جی ثاقب شہزاد بھائی کے، ٹھیک ہے جی، استاد مصطفیٰ اڈے والے کے شاگرد ہیں، یہ ماشاء اللہ شیخوں والا جوڑا ہی والا چیک کریں تو بہتر ماشاء اللہ، یہ پیر یہ شیخ والا، ٹھیک ہے جی، بہت ہی اچھا پیر ہے ماشاء اللہ، لا جواب کو بہتر ہے، یہ شیخوں والا ادھر ہے، بہت بہت لاجواب پرندے آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں، اسی طرح اور بھی کھڈوں میں چلتے ہیں دکھاتے ہیں آپ کو مزید شوق، پھر آپ کو پروازی کبوتر بھی دکھائے جائیں گے، ان کا بھی شوق کیجیے گا، پہلے بریڈر آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں، پر ہے شوق ماشاء اللہ آج کراچی کے کبوتروں کا، چلتے ہیں جی کھڈے کی جانب، ماشاء اللہ بہت ہی زبردست طریقے ہیں جی، یہ کامران بھائی شوق کر رہے ہیں ابھی ثاقب بھائی کے ساتھ، یہ ماشاء اللہ چھت والے کبوتر کا شوق کیجیے گا،
بہت ہی لاجواب کبوتر ہیں جو آپ دوستوں کو دکھائے جا رہے ہیں. تو ویڈیو کو جیسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا جی. کچھ پروازی کبوتروں کی طرح چلتے ہیں. یہ ماشاء اللہ چھت کے مناظر آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں. چلیں جی, یہ ماشاء اللہ ان کے پروازی بیبی پجنز ہیں جو کہ اب انہوں نے چھوڑے ہوئے ہیں. کچھ بڑے پٹھیاں پٹھے ہیں. یہ ماشاء اللہ بہت زبردست کیج بنا ہوا ہے. بہت ماشاء اللہ جی. اور ماشاء اللہ میرے ساتھ ویورس بھی ماشاء اللہ بہت اچھے چل رہے ہیں. کراچی کا شوق تمام دوست ضرور بتائیے گا آپ دوستوں کو کیسا لگا. استادوں کے ساتھ ماشاء اللہ آپ پیچرس بھی سردار صاحب کی چھت پہ آپ دوستوں کو دکھائی گئی. ماشاء اللہ شوق بھی دکھایا گیا. بہت ہی زبردست شوق ہے کراچی میں کبوتر پروری کے لحاظ سے. اور میاں نظیر پارٹی اللہ کے حکم سے ماشاء اللہ اپنی کامیابیوں کے زیر سجا رہی ہے کراچی میں بھی. ٹھیک ہے جی. اور ماشاء اللہ بہت ہی اچھی کارکردگی نیکسٹ بھی دکھاتی رہے گی کیونکہ ماشاء اللہ ایک ورلڈ لیول پہ نام ہے پارٹی کا. تو اللہ پاک جی کامیابیاں ایسے ہی عطا کرتا رہے. اور ماشاء اللہ یہ چھت استاد مصطفیٰ اڈے والی کی ہے. ٹھیک ہے جی. ان کے شاگرد کی چھت ہے. یہاں پہ آپ دوستوں کو شوق کروایا جا رہا ہے. اور آپ دوستوں کو دوسرے کڈے میں لے کے چلتے ہیں. اندر شوق اچھا ہو رہا ہے. اندر ٹھیک ہو رہا ہے. بڑا کلیئر آ رہا ہے. یہ سارے نر ہیں جی. اور ماشاء اللہ بہت زبردست کریں گے آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ جو اڑے ہوئے نر ہیں. اچھا اچھا. یہ ماشاء اللہ سارے پروازی نر ہیں جو کہ اڑے ہوئے ہیں. ان کے بہت زبردست سیٹ اپ بھی بنا ہوا ہے جی ان کا. کیا بات ہے, کمال ہے جی. ہاں میں نے دکھایا پہلے. ادھر مادی ہیں. اب چلتے ہیں جی مادیوں کی طرف. کھانے پہ انڈے دے رہی تھی تو اتارے ہیں. اس وجہ سے نا ابھی اندر پھٹیاں وغیرہ لگوانی. دانا ایسے نہ ڈالو پر بہت زیادہ ضائع ہوتا ہے. پھر یہ فیمیلز ہیں جو کہ ان کی اڑی ہوئی ہیں ساری. ٹھیک ہے جی. اور بہترین قسم کے کبوتر ہیں جی ان کے پاس. اللہ پاک ان کو کامیابیاں عطا فرمائے. بیسٹ آف لک جی ہماری طرف سے. ساد مصطفیٰ اڈے والے کی شکر تھی ثاقب شہزاد بھائی. ٹھیک ہے جی. ان کو کہتے ہیں ڈی ایچ اے. فیس کتنا ہے؟ ٹو. فیس ٹو. ٹھیک ہے جی. آپ کو پہلے بھی بتایا تھا. یہ ماشاء اللہ دیکھیں بہت زبردست کیجیز ہیں. بہت زبردست چھت کے مناظر بھی ہیں. اور ہوا چل پڑی ہے. پسینے آ رہے تھے تو ابھی گرمی بھی سیٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. ادھر بھی ہولی والی اوپر چلی گئی. یہ نکل گئی جوڑوں والی. اڑی ہے میرے پاس 5:30 بجے تک. میں بچے لینا. اچھا اچھا. ٹھیک ہے بھائی جی. آپ دوستوں سے چاہیں گے اجازت. انشاءاللہ پھر آپ دوستوں کو اچھے سے شوق کے ساتھ ابھی لائیو حاضر ہوں گے. آج شام کو سردار عبدالقیوم صاحب کی چھت پہ بہت ہی زبردست پارٹی ہے. کراچی کے تمام کبوتر پرور حضرات وہاں پہ تشریف لے کے آ رہے ہیں سازہ کرام. ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ آپ دوستوں کو لائیو سیگمنٹ دیں گے. تو ہمارے ساتھ ہی ہے کہ اللہ تمام دوستوں کو اپنے زمان میں رکھے جی. اللہ حافظ. اللہ آپ کے یہاں کہاں میں ناصر جی. بہت شکریہ. اللہ حافظ جی.